सीधी सादी कत्लो गारत पे उतरे हुए लोग थे। इमरान खान काबिल कबूल नहीं तो नून लीग भी नहीं। नून लीग की हुकूमत एक सियासी लाश है। पाकिस्तान से सियासी गंद का साफ होना बहुत जरूरी है, लेकिन मरियम नवाज इस काम को पहले अपने आप से शुरू करें और अपनी पार्टी से शुरू करें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, सलामती आपके लिए और हम सबके पाकिस्तान के लिए। मैंने मरियम नवाज की इस बात पे मैंने तो कल तबसरा कर दिया है कि पीटीआई किसी रिलीफ की मुस्तहिक नहीं, एक सियासी गंद है, दहशतगर्द गिरोह है। वक्त आ गया है कि पाकिस्तान को इस गंद से साफ किया जाए, वरना पाकिस्तान आगे नहीं बढ़े। ये इस पे इस तरह की मिलती जुलती जो बातें थी उन पे मैंने तो तबसरा भी किया है और गुज़श्ता कल और मशवरा भी दिया है कि भाई अपना ट्रेंड तब्दील करो तो बेहतर होगा। बाकी आई डोंट नो, लेकिन इस पे फैसल वावड़ा ने बहुत सख्त और ठोक के जवाब दिया है। अच्छा, मैं फैसल वावड़ा की एज में होता तो शायद मैं भी इतना ही सख्त और कड़वा जवाब देता, लेकिन फैसल वावड़ा माशाल्लाह यंग आदमी है और वो टू द पॉइंट है, लठ मार है, मुझे पसंद भी इसीलिए स्ट्रेट बात करता है। उसने मरियम नवाज को, फैसल वावड़ा ने जवाब देते हुए कहा है कि पाकिस्तान से सियासी गंद का साफ होना बहुत जरूरी है, लेकिन मरियम नवाज इस काम को पहले अपने आप से शुरू करें और अपनी पार्टी से शुरू करें। सारी रिवायात जो पीटीआई तक पहुंची है, इसकी मूजब पीपल्स पार्टी नहीं है, नून लीग। एक एक चीज, हमलों की बात करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट का हमला, अच्छा चमचागिरी की बात करते हैं तो वो तो सवाल ही नहीं पैदा होता। ये तो बिल्कुल ही और मुकालमा नहीं करना होगा, बहरा अरब में गर्क कर दूं मेरा बस चले। पीपल्स पार्टी के बारे में ये जुबान, जरदारी की जुबान काटना, वो तो सीधी सादी कत्लो गारत पे उतरे हुए लोग थे। तो वक्त इनको ठंडा कर चुका है, अब मजीद ठंडा कर देगा। बहरहाल हम इस वक्त बात कर रहे हैं फैसल वावड़ा की। उसने मजीद कहा है कि इमरान खान काबिल कबूल नहीं तो नून लीग भी नहीं। मेरी तो जिंदगी का ये प्रॉब्लम रहा है, मैं तो अट्रैक्ट हुआ ही नून लीग पीटीआई की तरफ इसलिए था कि मैं इन दोनों से तकरीबन नफरत बड़ा स्ट्रॉन्ग लफ्ज है, बट मैं इनको शदीद नापसंद करता था और आज भी करता हूँ। अच्छा, तो वावड़ा ने कहा इमरान खान काबिल कबूल नहीं तो नून लीग भी नहीं। कोई हुकूमत पर यकीन करने को तैयार नहीं। ठीक काम करें, कसम उठाएं, कुरान उठाएं, कोई यकीन करने को तैयार नहीं, इसमें कोई शक नहीं। नून लीग की हुकूमत एक सियासी लाश है जिसका बोझ उठाने को कोई भी तैयार नहीं। मैं हल्फन कहता हूं कि मैं फैसल वावड़ा के एक एक लफ्ज के साथ इत्तेफाक करता हूं और कोई जरूरी नहीं है मेरा इत्तेफाक करना। हमारे व्यूअर्स में से मेरा ख्याल है 95% लोग आंखें बंद करके इस बात का। अगली बात जो फैसल वावड़ा ने की है, पट्टा आदमी, लठ मार, मेरा हम मिजाज है इसलिए मुझे बहुत पसंद है। याद कहा है कि 2 तलाकें हो जाए तो मुल्क के सब मसले हल हो जाए। एक तलाक सिस्टम ने नून लीग को देनी है और दूसरी तलाक इमरान खान नून लीग को दे। ये मुझे समझ नहीं आई। तो पहली तलाक शुदा, पता नहीं मेरे किसी बंदे ने गलती की है। बहरहाल मेरा ध्यान किसी और तरफ गया था। अच्छा, इस्लामाबाद में शनाख्ती कार्ड देख के पठानों की गिरफ्तारियों पर फैसल वावड़ा का कहना है कि हुकूमत पख्तूनों की कौमियत पे जाके बहुत खतरनाक खेल खेल रही है, इसमें कोई शक है। पूरा केपीके और ना भी हो तो कितनी शर्म की बात है ये, कितनी बेगैरती की बात है। ये लोग एक जमाने हमने काबुल लिया, तुमने ढाका दिया। किधर है काबुल? अफगान बरादर, फलाने बरादर। अच्छा, वो इस बात पे भी मजाक उड़ाते हैं कि तुमने अपने हथियारों के नाम गजनवी और गौरी रखे हुए, तुम्हारे मामे लगते थे
اور ایک بات یاد رکھیں، ہمیں بہت بیوقوف عوام کو بنایا جاتا، برادر برادر، کوئی برادر برادر نہیں ہوتا۔ سگے بھائیوں کے درمیان اگر نا انصافی ہو، باپ گڑبڑ کرے جاگ میں، ان میں دشمنیاں ہو جاتی ہیں، چچا زاد تایا زاد، یہ دشمنیوں کی داستان ہے، کیا برادر ہے؟ مذہب ایک فیکٹر ہے، مذہب جو ہوتا ہے انسانوں کے درمیان it's just one، otherwise ہم اپنا دیکھو، ذات برادری فرقے مسالک مختلف قسم کے سوچ میں طبقے، اور یہ نہیں ہوتا برادر اہمی اٹھ کے برادر۔ جاؤ کسی مزدور سے جو سعودی عربیہ میں کام کرتا ہے، اس سے پوچھو، وہ تمہیں بتائے گا برادر کیا ہوتا ہے۔ افغانستان یہ مذاق اڑاتے ہیں، وہ انہوں نے اعتراض کرتے ہیں اس بات پہ کہ تمہارا ماما لگتا ہے غزنوی اور غوری، تم نے کیا توپ چلائی ہے آج تک؟ تو اپنے وہ نام رکھے ہوئے ہیں ہتھیاروں کے، ان کے ناموں پہ۔ بہرحال وابڈا کی یہ بات بھی 100% درست ہے کہ حکومت یہ پختونوں کی قومیت کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے، انتہائی خطرناک کھیل ہے۔ یہ 30 سال پرانی جاگ، پنجابی جاگ والی سیاست کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، میں یہ بھول گیا۔ یہ نواز شریف نے خود کو، اس کی وجہ کہ نو بڈی واز ٹیکنگ ہم سیریسلی، مجبوریاں بھی ہوتی ہیں۔ یہ عجیب سا کھاتا تھا، مذاق اڑایا کرتے تھے، ہمارے کلاس فیلوز تھے سرائکی بیلٹ کے بہت سے، تو وہ یہ اتفاق علیحدہ مڈا ہے، کون ہے یار عجیب، ہاں زورو شرٹ کہتے تھے اس کو، ایک خاص طرح کی شرٹ ہوتی تھی، اس میں تصویریں بھی ہیں میاں صاحب کی جوانی کی، تو لوگ مذاق اڑایا کرتے کتنے پڑے۔ تو پھر بیک بورو اسٹیل اپنے آپ کو سیاست میں مستحکم کرنے کے لیے، اپنی جڑیں بنانے کے لیے میاں صاحب نے پھر کوئی حربہ چھوڑا نہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور یہ جو بات میں تو بھولا ہوا تھا، وابڈا نے یاد کرائی ہے، 30 سال پرانی بات، اتنے بڑے بڑے اشتہار چھپتے تھے اخباروں میں ان کی طرف سے، جاگ پنجابی جاگ، تیری پگ نو لگ گیا داغ، حالانکہ خود پنجابی نہیں ہے۔ کمال دیکھو، پنجابی نہیں ہے، اوریجن کیا ہے؟ 2 نسلیں پہلے جب یہ وہ آئے ہوں گے ادھر سے، اور تو ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن پنجابی تو نہیں ہے، لیکن جاگ پنجاب کے ٹھیکیدار ہیں، پنجابی نہیں۔ مذہب جو ہوتا ہے انسانوں کے درمیان it's just one، otherwise ہم اپنا دیکھو، ذات برادری فرقے مسالک مختلف قسم کے سوچ میں طبقے، اور یہ نہیں ہوتا برادر اہمی اٹھ کے برادر۔ جاؤ کسی مزدور سے جو سعودی عربیہ میں کام کرتا ہے، اس سے پوچھو، وہ تمہیں بتائے گا برادر کیا ہوتا ہے۔ افغانستان یہ مذاق اڑاتے ہیں، وہ انہوں نے اعتراض کرتے ہیں اس بات پہ کہ تمہارا ماما لگتا ہے غزنوی اور غوری، تم نے کیا توپ چلائی ہے آج تک؟ تو اپنے وہ نام رکھے ہوئے ہیں ہتھیاروں کے، ان کے ناموں پہ۔ بہرحال وابڈا کی یہ بات بھی 100% درست ہے کہ حکومت یہ پختونوں کی قومیت کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے، انتہائی خطرناک کھیل ہے۔ یہ 30 سال پرانی جاگ، پنجابی جاگ والی سیاست کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، میں یہ بھول گیا۔ یہ نواز شریف نے خود کو، اس کی وجہ کہ نو بڈی واز ٹیکنگ ہم سیریسلی، مجبوریاں بھی ہوتی ہیں۔ یہ عجیب سا کھاتا تھا، مذاق اڑایا کرتے تھے، ہمارے کلاس فیلوز تھے سرائکی بیلٹ کے بہت سے، تو وہ یہ اتفاق علیحدہ مڈا ہے، کون ہے یار عجیب، ہاں زورو شرٹ کہتے تھے اس کو، ایک خاص طرح کی شرٹ ہوتی تھی، اس میں تصویریں بھی ہیں میاں صاحب کی جوانی کی، تو لوگ مذاق اڑایا کرتے کتنے پڑے۔ تو پھر بیک بورو اسٹیل اپنے آپ کو سیاست میں مستحکم کرنے کے لیے، اپنی جڑیں بنانے کے لیے میاں صاحب نے پھر کوئی حربہ چھوڑا نہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور یہ جو بات میں تو بھولا ہوا تھا، وابڈا نے یاد کرائی ہے، 30 سال پرانی بات، اتنے بڑے بڑے اشتہار چھپتے تھے اخباروں میں ان کی طرف سے، جاگ پنجابی جاگ، تیری پگ نو لگ گیا داغ، حالانکہ خود پنجابی نہیں ہے۔ کمال دیکھو، پنجابی نہیں ہے، اوریجن کیا ہے؟ 2 نسلیں پہلے جب یہ وہ آئے ہوں گے ادھر سے، اور تو ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن پنجابی تو نہیں ہے، لیکن جاگ پنجاب کے ٹھیکیدار ہیں، پنجابی نہیں۔